अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आपसे मेरी एक मुअद्दिबाना रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, पिछले कई दिनों से मेरे दोस्तों के साथ पाकिस्तान में बात भी हुई और उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशंस मुझे बहाम पहुंचाई, और कुछ सियासतदान उनकी ज़ुबानी भी ये बातें मैंने सुनी कि इस्लामाबाद के शहर में, जो शहर इक़्तिदार भी कहलाता है, वहाँ पे कुछ र्यूमर्स गर्दिश कर रही हैं कि जो जनरल इलेक्शंस हैं वो करीब करीब हैं। यानी यूँ तो जनरल इलेक्शन पाकिस्तान का जो एक टाइम स्केल है, ये टाइम पीरियड जो है वो बनता है 2023 में इलेक्शन होने हैं, जो कि फिक्स्ड टाइमिंग है। लेकिन उससे पहले कभी भी हो सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान है तो पाकिस्तान में हालात के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। वहाँ पे सेकंड्स में, मिनट्स में, घंटों में, दिनों में सूरत हाल तब्दील हो जाती है। एकदम हालात वहाँ पे चेंज होते हैं, किसी को कुछ पता नहीं चलता। तो ऐसी सूरत हाल में इलेक्शन के बारे में ये कहना कि इलेक्शन किसी वक्त भी हो सकते हैं, तो इसमें किसी किस्म की कोई ऐसी बात नहीं है जो समझ में ना आए। ये बात समझ में आती है कि कहीं भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन नाज़रीन, मैं पिछले 1988 से, बल्कि 1988 से पहले का जो इलेक्शन है, जो 1985 में इंडिपेंडेंट पार्टीज़, जो जिसमें किसी किस्म की कोई पार्टी नहीं थी, नॉन पार्टी बेसिस पे इलेक्शन हुए, वहाँ से लेकर अब तक जितने इलेक्शन मैं देख सकता था मैं देख चुका हूँ। इवन मैं एज ए प्रिजाइडिंग ऑफिसर पाकिस्तान में इलेक्शन भुगता भी चुका हूँ, इसलिए मुझे अंदाज़ा है इलेक्शन जब होता है तो पोलिंग स्टेशन के अंदर क्या होता है और पोलिंग स्टेशन के बाहर क्या होता है। तो नाज़रीन, अब पाकिस्तान का ये लम्हा फ़िक्रिया आप समझ लें कि पाकिस्तान में जो भी पार्टी इलेक्शन जीत जाती है वो खुशियाँ मनाती है, भंगड़े डालती है। जो पार्टी इलेक्शन हार जाती है वो कभी भी इलेक्शन के रिज़ल्ट्स को नहीं मानती, हमेशा धांधली और बदनज़मी और बेज़ाब्तगी के इल्ज़ामात लगाती है। तो ये सूरत हाल सामने रखते हुए मैं ये कहने में हक़ बजाने भूँ नाज़रीन कि पाकिस्तान में इलेक्शन मसाइल का हल नहीं है। आप इलेक्शन, मैं आपको बता रहा हूँ कि 1985 से अब तक मैं इलेक्शन देख रहा हूँ, लेकिन पाकिस्तान की जो मुआशी हालात है, जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशन है, उसमें किसी किस्म की बेहतरी नहीं आई। ये कोई 30 साल पे मुहीत अरसा बन जाता है और पाकिस्तान की जो हालत है वो दगरगूं है, वो बदहाली का शिकार है। इलेक्शन होते हैं, जो भी हुकूमत बरसर इक़्तिदार आती है वो अपना एजेंडा पूरा करके निकल जाती है, और मुल्क ना तो मुल्क के बारे में सोचते हैं, ना मुल्क की आवाम के बारे में सोचती हैं। तो नाज़रीन, मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि इन दगाबाज सियासतदानों से बाज रहें। ये जो प्रिडिक्शन करते हैं इलेक्शन की, पाकिस्तान में इलेक्शन की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ वहाँ पे ज़रूरत है खुशहाली की।
وہاں پہ خوشحالی لے کے آئیں، کوئی ایسی گورنمنٹ وہاں پہ بنائیں جو ملک کو صحیح سمت میں لے کے جا سکیں۔ الیکشن آپ کروا لیں گے، وہی لوگ آئیں گے اور پھر وہی لوز گھٹوس جو لوٹ گھسوٹ کا جو طریقہ ہے وہ جاری و ساری رہے گا، اس میں کسی قسم کا بدلاؤ نہیں آئے گا۔ عوام کی حالت جیسے ہے ویسی رہے گی، بلکہ اس سے بھی ابتر ہو جائے گی۔ اب جو موجودہ حکومت ہے جس کا پرائم منسٹر عمران خان ہے، یہ میں عمران خان کی حمایت نہیں کر رہا، لیکن کمپیریٹیولی جو پیچھے حکومتیں جا چکی ہیں ان سے مچ بیٹر ہے۔ کم از کم اسے احساس ہے ملک کا، عوام کا، یہ اپنی پبلک کے لیے، اپنی عوام کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے، کچھ ڈیلیور کرنا چاہتا ہے۔ لیکن یہ جو اپوزیشن کی پارٹیز جو باہر بیٹھی ہیں، جنہیں کھانے کو کچھ نہیں مل رہا، وہ شور مچاتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ اس کو ٹاپل کیا جائے کسی نہ کسی طریقے سے اور ہم دوبارہ اقتدار میں آ جائیں۔ ناظرین، اقتدار میں کوئی بھی آ جائے، اگر آپ اس پرائم منسٹر کو ٹاپل کر دیں گے تو نیکسٹ جو بھی پرائم منسٹر آئے گا، جو بھی حکمران آئے گا، وہ مہنگائی میں کبھی کمی نہیں کر سکتا۔ مہنگائی آپ کے ہاں بڑھتی جائے گی، اس میں کمی نہیں آئے گی۔ میں کینیڈا میں رہتا ہوں، یہاں پہ بھی بہت مہنگائی ہے، لیکن یہاں پہ محسوس نہیں ہوتی مہنگائی، کیونکہ یہاں کی جو اکانومی ہے وہ بیلنسڈ ہے۔ یہاں کی منی جو ہے وہ سپر منی ہے، جس کی وجہ سے جتنے پیسے، جتنی سیلری ایک عام آدمی لیتا ہے، وہ اس میں اپنی گزر اوقات آسانی سے کر لیتا ہے، کیونکہ پاکستان میں تمام حکمرانوں نے، تمام پارٹیز نے سوائے لوٹ گھسوٹ کے، سوائے مالی کرپشن کے کچھ نہیں کیا۔ تو اب بھی جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ الیکشن کا نعرہ لگاتے ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کے منہ میں ہڈی نہیں جا رہی، ان کو کھانے کو، ان کو کرپشن کرنے کو کچھ نہیں مل رہا، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے اقتدار میں آ جائیں۔ اور پھر یہ ایک پروفیشن ہے، میں نے بارہا یہ بات آپ کو کہی ہے کہ اب یہ ایک سرونگ فیلڈ نہیں ہے کہ لوگوں کی ویلفیئر کرنی ہے، یہ ایک کمائی کا دھندا ہے، ایک کمائی کے لیے ایک ایسا پروفیشن ہے جس میں جو بھی ایم پی اے، جو بھی ایم این اے یا جو بھی منسٹر، سبھی پیسہ بناتے ہیں اور اسی لیے اقتدار میں آتے ہیں۔ اب باہر بیٹھی ہوئی جو پارٹیز ہیں جو اقتدار میں نہیں ہیں، وہ تو رونا روئیں گی، وہ تو الیکشن کی بات کریں گی، کیونکہ انہیں کھانے کو نہیں مل رہا، وہ کرپشن نہیں کر پا رہے، ان کے پاس اداروں کا اختیار نہیں ہے، ان کے پاس پاور نہیں ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ راگ الاپتے، ہمیشہ یہی راگ الاپتے رہیں گے جب تک کہ ان کو کچھ مل نہیں جائے گا۔ تو ناظرین، میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ان دھوکے بازوں سے، ان نوسر باز سیاستدانوں سے ہوشیار رہیں، ان کی باتوں میں مت آئیں۔ مہنگائی ختم نہیں ہوگی ملک میں جب تک کہ وہاں پہ اکنامک ریفارمیشن نہیں ہوگی۔ ملک آپ کا اکنامی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے استحکام میں نہیں آئے گا، ملک میں مہنگائی ختم نہیں ہوگی۔ اپنی منی کو، اپنے پیسے کو امپورٹنٹ بنائیں، اپنی ایکسپورٹ کو بڑھائیں، پھر دیکھیں آپ کے ملک میں خوشحالی آتی ہے یا نہیں آتی۔ مجھے امید ہے کہ میری اس بات کو آپ غور کریں گے اور الیکشن کی ریومرز پہ کان نہیں دھریں گے اور کوشش کریں گے اگر کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے تو ایسے لوگوں کو الیکٹ کر کے سامنے لے کے آئیں جو کہ آنیسٹ ہیں، جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ملک کی خدمت کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اس ویڈیو سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔